बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दरबार में एक ईसाई औरत का वाक़या। एक दफ़ा दिन के वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरे में आराम फरमा रहे थे, क्योंकि सुबह के वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बहुत तवील सफ़र से लौटे थे। चंद लम्हों के बाद एक सिपाही आपके कमरे के दरवाजे पर आया और अंदर आने की इजाज़त चाही। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह चूँकि आराम फरमा रहे थे, लिहाजा अंदर से कोई जवाब ना आया। दरवाजे पर मामूर मुहाफिज ने कहा कि सुल्तान आराम फरमा रहे हैं, लिहाजा आप थोड़ी देर बाद आ जाना। वो सिपाही आपका बहुत वफादार सिपाही था, उसको बिला झिझक बिना इजाज़त अंदर जाने की इजाज़त होती थी, लिहाजा उसने भी सुल्तान को जगाना मुनासिब ना समझा और सुल्तान के कमरे के दरवाजे के साथ बैठ गया। वो इंतज़ार करता रहा कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन बेदार होंगे तो तभी हम उनसे मुलाकात करेंगे। चंद लम्हे गुजरने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की आंखें खुली तो अंदर की हरकत से बाहर मालूम हुआ कि सुल्तान नींद से बेदार हो चुके हैं। चुनांचे सिपाही ने इजाज़त चाही और इजाज़त मिलने पर कमरे के अंदर चला गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सिपाही से पूछा, ऐसी क्या ख़ास बात थी कि तुम इतनी देर से कमरे के बाहर इंतज़ार कर रहे थे? सिपाही ये सुनकर बड़ा हैरान हुआ कि सुल्तान को कैसे पता चला कि मैं बाहर इंतज़ार कर रहा हूँ। तो सिपाही ने सुल्तान से हैरान कुन होकर पूछा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आप तो नींद में थे, आपको कैसे मालूम हुआ कि मैं बाहर खड़ा का इंतजार कर रहा हूँ? तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि वो इंसान कभी फतेह सुल्तान नहीं बन सकता जो सोते हुए देख ना सके, कुछ सुन ना सके और कुछ महसूस ना कर सके। फतेह सुल्तान और बहादुर सरदार वही होता है जो सोता हुआ सुन भी सके, देख भी सके और महसूस भी कर सके। सिपाही बड़ा हैरान हुआ। फिर सुल्तान ने पूछा, बताओ क्या बात है? उसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, शाही हकीम साहब आपसे मिलना चाहते हैं। सुल्तान ने कहा, इजाज़त है, आप हकीम को अंदर ले आइए। सिपाही बाहर गया और चंद लम्हों के बाद शाही हकीम को लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की खिदमत में हाजिर हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हकीम से पूछा, हकीम साहब बताओ क्या बात है? आखिर आपको मुझसे इतनी जल्दी मिलने की क्या ज़रूरत पेश आई? तो हकीम साहब ने कहा, हुजूर, एक बात है मुझे कई दिनों से परेशान कर रही है, उस सिलसिले में मुझे आपसे बात करनी है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उससे पूछा, बताओ कौन सी बात है? तो उसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मेरे हकीम खाने में मेरी बहुत सारी शागिर्द में से एक शागिर्द है जो कि एक खातून है और ईसाई मजहब से ताल्लुक़ रखती है। उसने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा और बहुत कुछ सीखा है, लेकिन उसके जहन में चंद सवाल हैं जिनकी वजह से वो उलझ कर रह गई है और अभी तक मुसलमान नहीं हुई है। वो चाहती है कि मुसलमान हो जाए, लेकिन एक सवाल का जवाब मेरे पास नहीं, जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्कुरा कर कहा, सुल्तान के हकीम होते हुए भी तुम्हें एक सवाल का जवाब नहीं आया? बताओ वो कौन सा सवाल है जो उस औरत के ईमान लाने के दरमियान रुकावट बना हुआ है, एक दीवार बना हुआ है? चुनांचे हकीम साहब ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, वो औरत कहती है कि आखिर मुसलमान खिंजीर का गोश्त क्यों नहीं खाते? इसे खाने में आखिर बुराई ही क्या है? क्या इसके खाने में कोई नुकसान है कि जिसकी वजह से मुसलमान खिंजीर का गोश्त नहीं खाते, बल्कि इससे सख्त नफरत भी करते हैं? और वो ये भी कहती है कि हमारे गांव में तो सभी लोग अक्सर खिंजीर का गोश्त खाते हैं और अपने कबीलों में खिंजीर पालते भी हैं और बड़ा होने पर उसको काट कर खाते भी हैं, और जब वो मुझसे सबक लेकर अपने घर वापस जाती है तो वो अपने घर वालों के साथ खिंजीर का गोश्त ही खाती है, क्योंकि यहाँ तो उसके लिए खिंजीर का गोश्त मैसर नहीं, क्योंकि मेरे पास उसके सवाल का कोई माकूल जवाब नहीं था और मैं नहीं जानता था कि उसे किस तरह मुतमईन करूँ। लिहाजा अगर आप उसके सवाल का जवाब दे देंगे तो वो मुमकिन है वो आप उसके नूर हिदायत की तरफ आने का जरिया बने और शायद वो गैर मुस्लिम औरत मुसलमान हो जाए। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हकीम से मुखातिब होकर कहा कि कल तुम उस खातून के साथ दरबार में हाजिर हो जाना। दूसरे दिन चुनांचे सुबह जब सुल्तान दरबार में पहुंचे तो हकीम साहब उस खातून के हमराह तशरीफ़ फरमा थे। फिर हकीम साहब ने बताया कि सुल्तान मुअज़्ज़म, ये है वो खातून जो मेरी शागिर्द है और जिसका मैंने आपसे जिक्र किया था।
سلطان نے عورت سے کہا بتاؤ خاتون تمہارا کیا سوال ہے؟ تو اس عورت نے کہا سلطان معظم میں نے اسلام کے بارے میں بہت کچھ پڑھا اور سیکھا، یہاں تک کہ اب میں اس جگہ پر آ گئی ہوں کہ اسلام قبول کر ہی لوں، لیکن ایک بات ہے جو مجھے اسلام قبول کرنے سے روک رہی ہے، اور وہ یہ بات ہے کہ اسلام خنزیر کے گوشت کھانے کی اجازت کیوں نہیں دیتا؟ یہ تو ہماری سب سے پسندیدہ خوراک ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے میں تو اس کو کھانا نہیں چھوڑ سکتی۔ میں نے اسلام کی تعلیم حاصل کرنے میں ہر جگہ دیکھا کہ جہاں بھی اسلام نے کسی چیز سے روکا ہے تو اس کے منع کرنے کی وجہ اور اس کے نقصان کے بارے میں بھی بتایا، لیکن خنزیر کے گوشت کے سلسلے میں تو مجھے کوئی مضبوط دلیل نہیں ملی۔ میں نے جب اپنی بائبل کو پڑھا تو اس میں بھی خنزیر کا گوشت کھانے سے منع نہیں کیا گیا، تو پھر اسلام نے اسے کیوں منع کیا ہے؟ آخر اس کے گوشت میں ایسی کیا خرابی ہے؟ یہ تو عیسائیوں کی سب سے پسندیدہ خوراک ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اس سے مخاطب ہوئے اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 3 جگہوں پر خنزیر کا گوشت کھانے سے منع فرمایا ہے، پھر آپ نے ان آیات کا ذکر بھی کیا۔ پھر سلطان نے اپنے ایک مشیر سے کہا کہ وہ بائبل کی کتاب لاؤ جو اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ جب کتاب سامنے پیش ہوئی تو آپ نے اس میں سے وہی جگہ تلاش کر کے دکھائی جہاں لکھا ہوا تھا کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع ہے۔ عورت یہ دیکھ کر بولی یہ کیا بات ہوئی؟ جو میرے پاس کتاب ہے اس میں تو ایسی واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع نہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا مجھے ترس آ رہا ہے تمہارے ان لکھنے والوں پر جو اپنی عیاشیوں کے لیے اس پاک کتاب کو اپنے لفظوں سے بالکل تبدیل کر رہے ہیں۔ تمہارے پاس جو بائبل ہے اپنی اصلی حالت میں موجود نہیں ہے، اس میں وقت وقت پر کافی تبدیلیاں کی جا چکی ہیں۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ تو میں نے کتاب سے ثابت کیا ہے، اب میں تمہیں علم طبیعت کے لحاظ سے ثابت کر کے بتاؤں گا۔ تو سلطان نے اس خاتون کو حکم دیا کل خنزیر کا گوشت پکا کر صبح میرے دربار میں لے آنا۔ وہ عورت سلطان کے سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں گئی، چنانچہ ایک خنزیر کا شکار کیا گیا اور اگلی صبح اس گوشت کو پکا کر سلطان کے سامنے لے آئی۔ سلطان نے گوشت کو کراہتے ہوئے دیکھا اور خاتون سے کہا کہ اب اس پکے ہوئے گوشت میں سے ایک بوٹی نکال کر چھری کے ذریعے اس کے 2 حصے کرو۔ جب خاتون نے بوٹی کے 2 حصے کیے تو اس کے درمیان میں سے گوشت کچا تھا۔ چنانچہ سلطان نے کہا خاتون کیا تو نے اس گوشت کو اچھی طرح پکایا نہیں؟ تو خاتون نے کہا نہیں سلطان معظم میں نے اس کو بہت اچھے سے پکایا ہے۔ سلطان نے کہا کہ اب تمہاری سمجھ میں میری بات ضرور آ جائے گی کہ اس حرام گوشت کو چاہے جتنا بھی اچھی طرح پکا لو، ایک بار پکاؤ یا بار بار آگ پر پکاؤ، تپش تو پوری طرح یہ پکتا نہیں۔ اس طرح بیچ سے یہ کچا رہنے کے باوجود جب یہ تمہارے پیٹ کے اندر جاتا ہے تو بہت ساری بیماریوں کا سبب بنتا ہے، اس لیے اسلام نے اس کو کھانے سے منع کیا ہے۔ آپ خود ایک حکیم کے زیر اثر تعلیم حاصل کر رہی ہیں، لہٰذا آپ خود اندازہ لگائیے کہ اگر کوئی کچی چیز جب آپ کے پیٹ کے اندر جائے گی تو وہ اندر جا کر کتنی خرابیاں پیدا کریں گی۔ پھر سلطان نے اس عورت سے کہا کہ آپ کو اس جانور کے بارے میں کچھ اور بھی بتاتا ہوں۔ یہ جانور جس جگہ رہتا ہے تو یہ اس جگہ اپنے ارد گرد سبھی انسانوں کی گندگی کو کھا جاتا ہے۔ اس کی اکثر خوراک بہت ہی غلیظ ہوتی ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں کیا کھاتا ہے وہ۔ اور سب سے حیران کن بات یہ کہ خنزیر وہ واحد بے شرم جانور ہے جب اس کی مادہ یعنی اس کی بیوی کے ساتھ جب کوئی دوسرا خنزیر جنسی تعلق قائم کرتا ہے تو وہ خوش ہوتا ہے اور فخر محسوس کرتا ہے۔ وہ واحد جانور ہے جس میں اتنی زیادہ بے شرمی بھری ہوئی۔ آپ خود دیکھیں کہ جب آپ ایسے جانور کا گوشت کھائیں گے تو کیا فائدہ ملے گا۔ عورت حیران ہو کر بولی سلطان معظم مجھے آپ سے ہی کلمہ پڑھ کر ایمان لانا ہے، اب میں مطمئن ہوں۔ تب سلطان نے عورت کو کلمہ پڑھایا اور تمام دربار اللہ اکبر کے نعروں سے بلند ہو گیا اور اسی طرح سے وہ ایمان لے کر آئی اور مسلمان ہو گئی۔ اللہ اکبر۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور مزید ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔ آپ کو اس طرح کی اور ویڈیو چاہیے تو ضرور بتائیے گا۔ اسلامک واقعات سے جڑی آپ کو اس طرح کی
قصص الانبیاء کی کتابوں کی مطلب آپ کو اس طرح کی کہانیاں، آپ کے اپنے نبیوں کی، پیغمبروں کی کہانیاں چاہیے تو ضرور کمنٹ میں بتائیے گا، ورنہ آپ لوگ اگر چھوٹی چھوٹی ٹپس کے واقعات یا ٹپس یا ہندی ٹپس وغیرہ چاہتے ہیں تو ہمیں ضرور کمنٹ میں کریے کہ آپ کو کس طرح کی ویڈیوز چاہیے، ہم آپ کے ساتھ ضرور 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 شیئر کریں گے اس طرح کی ویڈیو کے ساتھ۔ پھر حاضر ہوتے ہیں کل پھر اسی وقت انشاءاللہ، تب تک اپنی دعا میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، پھر ملتے ہیں، اور خود کا خیال خود سے زیادہ رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔